نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما ما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم میرے محترم بھائی دوست بزرگو اللہ جل شانہ من والہ نے بہت بڑا اعزاز احسان کیا کہ اللہ جل شانہ نے ہمیں یہ رحمتوں والا سعادتوں والا مہینہ نصیب فرمایا. یہ رمضان اللہ کا مہمان مہینہ ہے اور میرے محترم بھائی دوست بزرگو اس کا ہم نے استقبال کرنا ہے. اور کیسے استقبال کرنا ہے کہ اپنی دنیاوی مصروفیات کو ضروریات کو جسمانی ضروریات کو پیچھے رکھتے ہوئے ہم نے اعمال کے اندر لگنا ہے. کن اعمال کے اندر لگنا ہے؟ جن سے اللہ جل شانہ راضی ہوتے ہیں اور محبوب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم راضی ہو جائیں اور ان کی تعلیمات کے اوپر عمل کرتے ہوئے. نہ جانے ہماری زندگی میں دوبارہ یہ رمضان آئے نہ آئے اور پھر یہ سعادت کی گھڑی ہمیں نصیب ہو نہ ہو, یہ زندگی ہمارے ساتھ وفا کرے نہ کرے کوئی پتہ نہیں. تو اسی موقع کو غنیمت سمجھتے ہوئے ہم نے اعمال میں لگنا ہے. ایک صحابی نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا, یا رسول اللہ, یہ شیطان کی چراگاہیں کیا ہیں؟ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ محرمات جتنی بھی ہیں, حرام کردہ جتنی چیزیں ہیں, یہ شیطان کی چراگاہیں ہیں. یا رسول اللہ, اس کو کیسے اجاڑا جائے؟ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روزے رکھے جائیں. روزے رکھے جاتے ہیں تو پھر جو حلال چیزیں ہیں وہ بھی حرام ہو جاتی ہیں, کہ کھانا پینا حلال ہے لیکن وہ بچ رہا ہے, بیوی کے پاس جانا حلال ہے لیکن وہ بچ رہا ہے, اور دیگر ضروریات ہیں. پھر وہ کہتا ہے کہ میں اعمال میں لگوں کہ ہمارا جو نفس ہے جو ہمارے قابو میں نہیں ہے. یہ دو چیزیں ہماری دشمن ہیں, ایک عدو مبین شیطان ہمارا دشمن ہے, کھلا دشمن ہے, یہ باہر سے نقب لگاتا ہے, اور اندر کا جو ہمارا نفس ہے یہ اندر سے نقب لگا کر بتاتا ہے کہ اس کو یہاں سے کمزور کرنا ہے. تو جب ہم ان کی باتوں میں آئیں گے نہیں, جب ہم نے باہر کی ساری حدود قائم کر دی, باہر سے اس کو موقع نہیں مل رہا, جب ہم روزے سے رہیں گے تو جب ہم حرام دیکھیں گے نہیں, حرام سنیں گے نہیں اور حرام سوچیں گے نہیں, تو پھر اندر سے ہمارا جو نفس ہے وہ بھی ہمارے تابع ہو جائے گا. تو پھر شیطان کو ہمارے اوپر قابو نہیں ملے گا, شیطان کو ہمارے اوپر قابو نہیں ملے گا. تو پھر اعمال کرنا آسان اور اللہ کے احکامات کو پورا کرنا آسان, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے اوپر عمل کرنا آسان. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمانے لگے؟ حضرت ابو مسعود انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا کہتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمانے لگے کہ اگر میری امت کو پتہ چل جائے, میری امت کو پتہ چل جائے کہ رمضان کے اوپر کیا ملنے والا ہے, تو سارا سال رمضان کے, سارا سال رمضان کی تمنا کرے کہ پورا سال رمضان کرے. تو اس کے اوپر ملنے والا کیا ہے کہ جب ہم روزے کی حالت میں ہوتے ہیں تو دریاؤں کی مچھلیاں اور پرندے روزے دار کے لیے دعا کرتے ہیں. اور میرے محترم بھائی دوست بزرگ, اللہ جل شانہ خود فرماتے ہیں کہ روزہ میرے لیے اور میں اس کا بدلہ ہوں. ایک جگہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا فرمانے لگے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ روزے دار کے لیے کیا ہے کہ جب وہ کینے سے باز آ جائے اور کبیرہ گناہوں سے باز آ جائے اور کسی مومن کے اوپر تہمت نہ لگائے اور وہ روزے سے ہو, تو ہر روزے کے بدلے میں اس کی 100 حوروں سے شادی کی جاتی ہے. تو رمضان کے شروع میں رمضان کیا کہتے ہیں, جنت کیا کہتی ہے؟ جنت کہتی ہے اے اللہ میرے اندر ایسے کام کرنے والے اور عبادت کرنے والے پیدا کر دے جو عبادت کر کے جنت میں داخل ہو سکے. اور ادھر ہورے کہہ رہے ہیں اللہ اپنے بندوں میں سے کوئی ایسے شوہر ہمارے لیے مقرر کر دے جن کے ساتھ ہماری شادی ہو جائے, ہمارے نکاح ہو جائیں, اور ان سے ہم اپنی آنکھوں کو ٹھنڈا کریں, وہ ہم سے اپنی آنکھوں کو ٹھنڈا کریں. تو کہتے ہیں ایسا کہ جو کسی مومن کے اوپر تہمت لگانے والا نہ ہو اور پھر گناہ کبیرہ کرنے والا نہ ہو, تو پھر اللہ جل شانہ اس کو کیا کہ 100 حوروں کے ساتھ شادی کر دیں گے اور پھر اس کو ایسے محل عطا فرمائیں گے, ایسی لمبائی چوڑائی
कि एक बहुत बड़े घर के अंदर बकरियों का रेवड़ जो छोटा सा घर होता है कि इतनी बड़ी जन्नत उसको मिलेगी, ऐसा बड़ा महल मिलेगा कि सारी दुनिया के इंसान उसकी जन्नत के अंदर ऐसे महसूस होंगे जैसे बहुत बड़े घर के अंदर एक बकरियों का रेवड़ का वो जो खाना बना होता है, उनके रिहाइश का बना होता है, बाड़ लगाई होती है। तो मेरे मोहतरम भाई दोस्तों, बुजुर्गों करने के काम क्या हैं कि अपने आप को उन सारे हराम करदा चीज़ों से अपने आप को बचाना कि जिनसे अल्लाह और अल्लाह के रसूल नाराज़ होते हैं। तो फिर ये कि फिर हमें रमज़ान में मज़ा आएगा। कैसे मज़ा आएगा कि फिर अमाल करना आसान, हमारा नफ्स हमारे काबू में, हमारा नफ्स हमारे काबू में। जब हमारा नफ्स हमारे काबू में होगा तो फिर हमें हराम चीज़ों की तरफ नहीं लेके जाएगा। तो अल्लाह जल्ला शानों से दुआ है कि ये जो रमज़ान है ये हमारे लिए सआदतों बरकतों वाला बने और हम सआदतें बरकतें अपने मुकद्दर में समेटने वाले बने। वाखिरु दुआना अल्हम्दुलिल्लाह।